डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। हम क्लास 10th पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर 4 डिस्कस कर रहे हैं, जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट। लास्ट वीडियो में हमने इस चैप्टर का एक टॉपिक जेंडर एंड पॉलिटिक्स पार्ट फर्स्ट यानी पब्लिक एंड प्राइवेट डिवीजन डिस्कस किया। आज हम इसी टॉपिक का यानी जेंडर एंड पॉलिटिक्स का पार्ट सेकंड डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वुमेन डिस्कस करेंगे। सो देयर आर डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ इन विच वुमेन आर डिस्क्रिमिनेटेड। वो कौन कौन से एस्पेक्ट्स हैं, इनको हम आज डिस्कस करेंगे। अगर आपको याद होगा, लास्ट वीडियो में हमने कुछ टर्म्स डिस्कस किए। उसमें हमने एक टर्म फेमिनिस्ट movement भी डिस्कस की। So what is feminist movement? It means those movements which aimed at providing equal status to females as compared to males are known as feminist movement, or we can say agitation for equal rights. यहाँ वुमेन ने एक मूवमेंट चलाई जिसमें वो इक्वल स्टेटस की मांग कर रहे थे। इसको फेमिनिस्ट मूवमेंट कहते हैं। यानी वुमेन्स ने अपने काज के लिए एक एजिटेशन शुरू की। अगर हम इंडियन सोसाइटी की बात करेंगे तो पैट्रियार्कल सोसाइटी, यहाँ पे पैट्रियार्कल सोसाइटी है। सो व्हाट इज पैट्रियार्कल सोसाइटी? Patriarchal society means male dominated society. Male dominated society यानी ऐसी सोसाइटी जहाँ पे मेल डोमिनेशन हो। यहाँ हर चीज़ मेल ही डिसाइड करता है कौन सा काम कब कहाँ और कैसे करना है। जहाँ कोई भी डिसीजन यहाँ लेना हो तो फीमेल की ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं होती है। तो उस सोसाइटी को पैट्रियार्कल सोसाइटी कहते हैं, जिसमें हर एक डिसीजन मेल ही लेता होगा। अब हम उन एस्पेक्ट्स या उन एरियाज़ की बात करेंगे जहां वुमेन्स को डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, या कहेंगे हम आज भी कहीं कहीं वुमेन्स को डिस्क्रिमिनेट किया जाता है। सो फर्स्ट इज लिटरेसी रेट, लेस एजुकेशन। पहले अगर हम कंट्री की लिटरेसी रेट की बात करेंगे तो अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस, लिटरेसी रेट अमंग वुमेन इन इंडिया इज 55% एंड अमंग मैन 76%। 2011 की सेंसस के मुताबिक इंडिया में लिटरेसी रेट वुमेन के बीच में 54% है और मेल का 76%। यहीं से डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट होता है, यानी मेल के कंपैरिजन में वुमेन लेस एजुकेटेड है। यहीं से वुमेन को डिस्क्रिमिनेट किया गया है। मेल्स के मुकाबले में एजुकेशन फील्ड की अगर हम बात करेंगे तो इनको कम प्रेफरेंस दी गई है। आज अगर ऐसा नहीं है, लेकिन पहले क्या होता था कि मेल को एजुकेशन में प्रायोरिटी दी जाती थी एज कंपेयर टू फीमेल्स। So, males are having high literacy rate as compared to female. Small proportion of girl students go for higher studies. What it means? पहले क्या होता था कि बहुत कम फीमेल स्टूडेंट्स हायर एजुकेशन के लिए जाती थी, या तो उनकी एजुकेशन पे कोई इंटरेस्ट नहीं लिया जाता था, या तो उनको कोई प्रेफरेंस या कोई इम्पोर्टेंस ही नहीं दी जाती थी। पेरेंट्स की थिंकिंग ज़्यादातर पहले क्या होती थी कि वो सोचते थे कि पढ़ के इनको क्या करना है, किस लिए इन पे इतना पैसा खर्च करेंगे, कल इनकी शादी करनी है और ये दूसरे घर में जाएंगे। इसलिए इनकी एजुकेशन को इतनी इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती थी जितनी कि बॉयज़ को दी जाती थी। हर जगह ऐसा नहीं होता था, किसी जगह
پہلے سے ہی فیمیل ایجوکیشن کو بھی اتنی ہی امپورٹنس دی جاتی تھی جتنی کہ میل ایجوکیشن کو دی جاتی تھی، یعنی گرلز کو بھی ایسے ہی پڑھایا جاتا تھا جیسے کہ بوائز کو، مگر اکثر جگہوں پہ دیکھا جاتا تھا کہ گرل ایجوکیشن کو کم امپورٹنس، لیس امپورٹنس دی جاتی تھی ایز کمپیئر ٹو بوائے. اس طرح سے گرلز کی ڈراپ آؤٹ ریٹ ایز کمپیئر ٹو بوائز زیادہ ہوتی تھی. اب اگر ہم آج کی بات کریں گے تو آج equal امپورٹنس بوائز ایز ویل ایز گرلز دی جاتی ہے، یعنی بوائز کے ساتھ ساتھ گرلز کو بھی ایکول اپرچونٹیز ہر فیلڈ میں دی جاتی ہیں. کسی جگہ آج بھی ہو سکتا ہے کیونکہ ایکسیپشنز ہوتے ہیں، مگر ایسا آج کل بہت کم دیکھنے کو ملے گا. سیکنڈ پوائنٹ از proportion of women in high paid job is very low. یہاں ہائی پیڈ جابس میں وومن ریپرزنٹیشن بہت کم ہے ایز کمپیئر ٹو میلز. اگر وومن زیادہ کام کرتی ہیں لیکن ان کو ہائیلی پیڈ جابس میں ایسے اپرچونٹیز نہیں ملتے ہیں جیسے کہ میلز کو ملتے ہیں. تھرڈ پوائنٹ ہے ایکول ریمیونریشن ایکٹ 1976. 1976 میں ایک ایکٹ پاس کیا گیا جس میں یہ مینشن کیا گیا کہ ایکول ویجز فار ایکول ورک، یعنی اگر وومن ایکول ورک کرتی ہے میل کے برابر تو ان کو بھی ایکول ویجز دیے جائیں. گورنمنٹ جابس میں ان کو ایکول سیلری یا ویجز ملنے چاہیے، لیکن گورنمنٹ جابس میں تو ان کو ایکول سیلری ملتی ہیں، لیکن پرائیویٹ سیکٹر کی اگر ہم بات کریں گے تو پرائیویٹ سیکٹر میں بہت ساری آرگنائزیشن ایسی ہیں جہاں ایکول ویجز نہیں ملتے ہیں، یہاں بھی ان کے ساتھ ڈسکرمنیٹ ہوتا ہے. فورتھ پوائنٹ ہے سیکس سلیکٹیو ابارشن اور فیمیل فیٹیسائڈ. کہیں کہیں کیا ہوتا ہے کہ پیرنٹس پریفر ٹو ہیو سنس، اس کے لیے وہ اللیگل پریکٹس کرتے ہیں، یعنی یہ کنفرم کیا جاتا ہے تھرو الٹرا ساؤنڈ کی بچہ جو پیدا ہونے والا ہوتا ہے کیا یہ میل ہے یا فیمیل ہے. اگر وہ فیمیل ہوتا ہے تو اس کو پیدا ہونے سے پہلے ہی ابارٹ کیا جاتا ہے، یعنی ختم کیا جاتا ہے. اگرچہ اس طرح کی پریکٹس اللیگل ہے لیکن کچھ نیرو مائنڈڈ لوگ آج بھی سوسائٹی میں ہیں، یہ کسی نہ کسی طریقے سے آج بھی اس پریکٹس کو جاری رکھے ہوئے ہیں، یعنی آج بھی یہ جرم عظیم کیا جاتا ہے. اس سے کنٹری میں کیا ہوا، سیکس ریشو پہ بہت امپیکٹ پڑا. اگر ہم سینسس آف 2011 کی بات کریں گے، اکارڈنگ ٹو سینسس آف 2011 نمبر آف گرل چلڈرن پر 1000 boys in the country is 919، یعنی 1000 boys کے مقابلے میں 919 گرلز ہیں، جو کہ ایک الارمنگ سچویشن ہے. اس طرح سے ہمیں اپنی تھنکنگ کو کیا چینج کرنا ہوگا اور اس طرح کی اللیگل پریکٹس کو کیا بند کرنا ہوگا. ففتھ پوائنٹ کیا ہے وومن ڈسکرمنیشن کا، ہراسمنٹ، ایکسپلائٹیشن اینڈ ڈومیسٹک وائلنس. اس طرح سے اور بھی کچھ ایشوز ہیں جہاں وومن کو ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے، جیسے کہ فزیکل ہراسمنٹ، مینٹل ہراسمنٹ، ایموشنل ہراسمنٹ، کہیں کہیں پہ ڈاوری بھی اس کی ایک کاز ہے. کسی جگہ وومن کے اگینسٹ آج بھی وائلنس ہوتا ہے. سو وومن آر بینگ ایکسپلائٹڈ اینڈ ڈسکرمنیٹڈ ان ویریس ویز. یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، ڈسکرمنیشن اگینسٹ وومن. مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا. تھینکس.